بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اردو دنیا آپ کی دنیا ہے, اس دنیا میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں ہم چمگادڑ کے بارے میں بات کریں گے. ناظرین, چمگادڑ اڑنے والا میمل ہے. یہ جانور پرندہ نہیں ہوتا. تمام پرندے انڈے دیتے ہیں اور ان کے پر ہوتے ہیں, جبکہ چمگادڑ بچے دیتی ہے اور اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہے. ناظرین, چمگادڑ کے پر نہیں ہوتے بلکہ وہ ایک جلی کی مدد سے اڑتی ہے. دنیا میں 951 قسموں کی چمگادڑیں پائی جاتی ہیں. ناظرین, سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ چمگادڑ پہلے پہل چھچندر کی طرح کا ایک ایسا جانور تھا جو زمین پر رہتا تھا اور آج کی گلہری کی طرح درختوں پر چڑھتا اور دوڑتا تھا. ناظرین, آج سے 5 کروڑ سال پہلے اس نے فضا میں اڑنا سیکھا, لیکن ایک ہی دن میں نہیں بلکہ ارتقاء کے لاکھوں سالوں کے دوران اس کا حلیہ بدلا. ناظرین, دنیا کی بہت سی چمگادڑیں دوسری چیزوں کا سراغ لگانے کے لیے منہ سے جو آواز نکالتی ہیں اس کو الٹرا ساؤنڈ کہتے ہیں. یہ آواز کی ایسی قسم ہوتی ہے جس کو انسانی کان نہیں سن سکتے. ناظرین, حیرت کی بات یہ ہے کہ دنیا کے کئی حصوں میں غاروں کے اندر چمگادڑیں ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں رہتی ہیں اور یہ آپس میں کبھی ٹکراتی نہیں, جس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر چمگادڑ اپنے منہ سے اس طرح کی آواز نکالتی ہے جس طرح کوئی دوسری چمگادڑ آواز نہیں نکال سکتی. ناظرین, امریکہ کی ایک ریاست ٹیکساس میں ایسے غار پائے جاتے ہیں جہاں 20 لاکھ چمگادڑیں رہتی ہیں. ناظرین, اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہاں 20 لاکھ مختلف آوازیں ہیں جن کی وجہ سے وہ چمگادڑیں آپس میں نہیں ٹکراتی. ناظرین, چمگادڑ کی الٹرا ساؤنڈ آواز 1 سیکنڈ میں 300 بار تھر تھراتی ہے. ایک ننا سا پتنگا بھی چمگادڑ کی اس آواز سے ٹکرا کے ایسی گونج پیدا کرتا ہے کہ چمگادڑ کو فوراً پتا چل جاتا ہے کہ وہ پتنگا کہاں ہے. ناظرین, اس لیے وہ فوراً اس پتنگے کو شکار کر لیتی ہے. ناظرین, کئی چمگادڑیں اپنی ناک سے آواز پیدا کرتی ہیں اور کئی ایک منہ سے آواز پیدا کرتی ہیں. ان تمام چمگادڑوں میں گھوڑے کی نال جیسی چمگادڑ یا یاسی شو چمگادڑ الٹرا ساؤنڈ پیدا کرنے میں سب سے زیادہ کمال رکھتی ہے. ناظرین, پاکستان میں سلیٹی لمبے کانوں والی چمگادڑ, پی پسٹرل چمگادڑ, زرد پیٹ والی بڑی چمگادڑ, چوہے جیسی دم والی بڑی چمگادڑ, پھل کھانے والی چمگادڑ, مصری شکنوں والے منہ کی چمگادڑ اور نیام دم چمگادڑ دو, اور ہندوستان کی فالس ویمپائر چمگادڑ خاص طور پر قابل ذکر ہیں. ناظرین, امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں, ویڈیو کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ.